آج کا سوال، سورہ التکویر میں کیا دیا ہے، کس کو پوچھا جائے گا اس کے قتل کے بارے میں؟ آپشنز ہیں: اے ہر قاتل کو، بی چیر پھاڑ کرنے والے جانوروں کو، سی زندہ گاڑی ہوئی بچی کو، ڈی عیسیٰ علیہ السلام کو۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ عبس میں کیا دیا ہے کہ قیامت کے دن انسان کن لوگوں سے دور بھاگے گا؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے بھائی، والدین، بیوی، شوہر، بچوں سے دور بھاگے گا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔